تو کچھ موسم کی بات کر لیتے ہیں۔ صوبائی دارالحکومت لاہور میں گزشتہ روز ہونے والی بوندہ باندی سے سردی میں اضافہ ہو گیا ہے۔ آج موسم کیسا رہے گا اور سموگ کی کیا صورتحال رہے گی، یہ جانتے ہیں۔ ہماری نمائندہ عنبر قریشی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عنبر، بتائیے گا محکمہ موسمیات کا کیا کہنا ہے، آج موسم کیسا رہے گا لاہور کا؟ جی بالکل، گزشتہ جو ہے کل ہونے والی بارش نے لاہور کا موسم خوشگوار کر دیا ہے۔ سردی کی لہر جو ہے اس میں اضافہ ہوا ہے۔ آج جو ہے مطلع جو ہے وہ جزوی آبر الود رہے گا، یعنی کہ پارشلی کلاؤڈی رہے گا لاہور میں، اور اس کی وجہ سے سموگ جو ہے اس میں بھی واضح کمی آئی ہے۔ جو گزشتہ ایک ہفتے سے ہم لوگ دیکھ رہے تھے کہ سموگ جو ہے اس میں بہت زیادہ شدت آ گئی تھی، اور تقریباً جو ان کا پی ایم 10 ہے جو کہ پرٹیکولیٹ میٹر کا اس کو آلودگی کو جو چیک کرنے کا ایک جو میٹر ہے اس کے مطابق جو تھا وہ 380 کے قریب پہنچ گیا تھا، جو کہ کم ہو کے اس وقت 131 پہ آ گیا ہے، جبکہ جو پی ایم 2.5 ہے وہ کم وہ بھی 350 کے قریب تھا، جو کہ صرف 35 ہونا چاہیے، وہ کم ہو کے اس وقت جو ہے وہ 112 پہ آ گیا ہے۔ یعنی کہ سموگ جو ہے اس میں واضح کمی ہمیں بارش کے باعث دیکھنے میں آئی، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ آج سورج بھی چمک رہا ہے آسمان پہ، اور موسم جو ہے وہ کافی خوشگوار لاہور کا ہو رہا ہے، اور جس طرح سے سموگ میں کمی آئی ہے اس کی وجہ سے شہری جو ہے وہ بھی بڑے اطمینان کا انہوں نے اظہار کیا ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ جس طرح سموگ میں کمی آئی ہے اس کی وجہ سے سانس کی اور آنکھوں کی بیماریاں تھیں، جو جلن ہو رہی تھی اس میں واضح کمی آئے گی۔ جب ہماری اس حوالے سے جو ڈاکٹرز آپ ہمارے ساتھ موجود تھیں اور آپ ہمیں بتا رہی تھی کہ سموگ لاہور میں کم ہو چکی ہے، موسم بھی خشک ہو چکا ہے اور ٹھنڈا ہو چکا ہے۔